बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज के व्लॉग में मैं बात करूंगी एआई से रिलेटेड। आजकल जो यूट्यूब की न्यू अपडेट आई है 2025 की, उसके बारे में बात करेंगे कि आज की अपडेट क्या है और 2025 की 15 जुलाई के बाद कौन सी पॉलिसीज़ लागू हो जाएंगी और कौन से चैनल्स डीमोनेटाइज हो जाएंगे। तो काफ़ी लोग बहुत परेशान थे क्योंकि काफ़ी लोगों के चैनल्स अभी से डीमोनेटाइज होना शुरू हो गए। कौन से चैनल्स डीमोनेटाइज हो रहे हैं, कौन से नहीं हो रहे हैं, वो आज के व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो उम्मीद है आज का व्लॉग आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। यहाँ पे मैं सारी मोटिवेशन आपके साथ शेयर करूंगी, जितना भी मेरा एक्सपीरियंस है यूट्यूब से रिलेटेड। सो सारी चीज़ें मैं आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, तो वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। आज के व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ एआई के बारे में बात करूंगी कि आजकल एआई क्या है। आजकल के दौर में एआई का सिस्टम बहुत एडवांस जा चुका है। उससे आप कुछ भी बना सकते हैं, कुछ भी जनरेट कर सकते हैं। और आप लोगों ने काफ़ी वीडियोस भी देखी होंगी यूट्यूब पे और टिकटॉक पे या स्नैक पे, ताकि काफ़ी लोग एक दूसरे की वीडियोस उठाकर उसको एआई के साथ जोड़ देते हैं, फिर उसमें थोड़ी सी एडिटिंग करके वही चीज़ें यूट्यूब पे लगा रहे होते हैं और वो वायरल भी जा रही होती है। लेकिन 2025 और 15 जुलाई के बाद वो सारे चैनल डीमोनेटाइज किए जाएंगे, क्योंकि उसमें कोई मेहनत नहीं लगी होती। यूट्यूब की पॉलिसी के खिलाफ है। और यूट्यूब की पॉलिसी जो अब न्यू आई है या पहले वाली जो 2015 से चलती आ रही है ना, यूट्यूब क्या चाहता है बेसिकली आप लोगों को यूट्यूब पे आना है या यूट्यूब पे कुछ भी करना है, यूट्यूब पे मेहनत करनी है, तो यूट्यूब की आप एक ही पॉलिसी को माइंड में रखा करें। जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे तब तक आप कभी भी यूट्यूब पे कामयाब नहीं हो सकते। तो इस बात को हमेशा जहन में रखा करें। ये मेरा चैनल 5th चैनल है, लेकिन मेरे 2 चैनल मोनेटाइज भी हो चुके थे। वो डीमोनेटाइज क्यों हुए, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ वही शेयर करूँगी। मेरा चैनल जो था एक रिएक्शन का था, तो उसमें मैं न्यूज़ अपडेट्स शेयर करती थी और सारी चीज़ें न्यूज़ से रिलेटेड होती थी। तो यहाँ पे न्यूज़ और पॉलिटिक्स का ऑप्शन था मेरे पास, तो मैं वही यूज़ करती थी, कैटेगरी भी वही चूज़ की हुई थी। तो पहले तो मैं अपनी थोड़ी 1 मिनट की वीडियोस लगा लेती थी, देन सारा जो कांटेक्ट होता था वो न्यूज़ का होता था। तो पहले तो जैसे जैसे मेरी वीडियोस वायरल होती गई और मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया, लेकिन उस पर अर्निंग नहीं होती थी, पता नहीं क्यों। कभी इतनी ज़्यादा व्यूज़ आते थे, लेकिन $1 $2 इससे ज़्यादा अर्निंग नहीं होती थी, क्योंकि वो सारे कांटेक्ट मेरे अपने नहीं होते थे। इसी वजह से चाहे आप रिएक्शन वीडियोस बनाते हैं, लेकिन उसमें भी दूसरों का कांटेक्ट यूज़ किया जाता है। मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, क्योंकि मैंने रिएक्शन का भी एक चैनल बनाया था, मेडिकल का भी बनाया था। मेडिकल में ये था कि वो सारी चीज़ें जो होती थी, वीडियोज़ जो होती थी, मैं वो निकाल रही होती थी, नेट से ही निकाल रही होती थी, ऊपर से वॉइस ओवर किया जाता था और जो मेरे नॉलेज में होता था मेडिकल से रिलेटेड वही सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करती थी। लेकिन वॉइस ओवर मेरा अपना होता था, एडिटिंग मेरी अपनी होती थी, उसमें भी मेरी मेहनत होती थी, लेकिन वो चैनल भी मेरा डीमोनेटाइज हुआ, क्योंकि वो चैनल भी, उस पर भी मेरा अपना कंटेंट नहीं था। तो कोशिश किया करें, कुछ भी करें, हाउसवाइफ हैं, घर के कामों की वीडियोस लगा लें, अपना ऊपर से वॉइस ओवर किया करें। और वॉइस ओवर वो होना चाहिए जो किसी को कुछ सीखने को मिले। बेसिक यूट्यूब का मतलब भी यही होता है कि आप यूट्यूब पे कोई भी काम करें तो किसी को नॉलेज मिले, कुछ सीखने को मिले। अगर हम एक डॉक्टर की बात की जाए ना, डॉक्टर भी 5 साल लगाता है, 5 साल पढ़ता है, दिन रात मेहनत करता है, उसके बाद उसको डिग्री मिलती है। उसके बाद भी उस अगले 5 साल उनका लर्निंग प्रोसेस ही चल रहा होता है, वो लर्न कर रहे होते हैं। उनकी इतनी अर्निंग नहीं होती जितनी 10-15 साल बाद वो एक प्रोफेशनल, उनकी डिग्री मिल जाती है, वो एक डॉक्टर बन जाते हैं, उनका अपना क्लिनिक हो जाता है, एक अच्छी परमानेंट जॉब मिल जाती है, तब जाके उनका प्रोसेस का ख़त्म होता है, उनकी लर्निंग ख़त्म होती है। लेकिन यहाँ पे भी ऐसे ही आपको मेहनत करनी है। आप लोगों ने 1-2 साल अपने इस पे वक्फ करने, जिसे आपने सोच लेना है कि आपको पेशेंस के साथ मेहनत करनी है। और यहाँ पे एक ये काम करें, जिसके पास सब्र नहीं है वो यूट्यूब पे ना आए। पहली चीज़, यूट्यूब पे आपको सब्र करना है। आपने 1 वीडियो लगाई, 2 लगाई, 3 लगाई, 4 लगाई,
یوٹیوب پہ آپ ایک ویڈیو سے آپ کا کام نہیں چلے گا، جب تک آپ ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ آپ کی 15 اپنا ٹارگٹ بنائیں، آپ 100 ویڈیوز کا ٹارگٹ بنائیں کہ آپ کو 100 ویڈیوز اپنا پورا بیسٹ دینا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کا نہیں ہوتا تو آپ اس سے اور محنت کریں۔ آپ لوگ آئیڈیاز لیں، جو ویڈیوز وائرل ہوتی ہیں ان سے آئیڈیاز لیں، ان کے ہیش ٹیگس نکالیں، انہوں نے کیا یوز کیا، کس طرح کیا، وہ سارا ان کو دیکھیں۔ لرننگ ہے، یوٹیوب بھی ایک بہت بڑا لرننگ پروسیس ہے۔ پہلے میں جب یوٹیوب پہ آئی تھی تو مجھے تھمبنیل بھی بنانا نہیں آتا تھا۔ میں 2 سال پہلے کی بات کر رہی ہوں۔ 2 سال پہلے مجھے یوٹیوب سے ریلیٹڈ کچھ بھی نہیں آتا تھا۔ میں کوشش کرتی تھی لیکن مجھے سمجھ بھی نہیں آتا تھا کہ تھمبنیل ہوتا کیا ہے، اس کی معنی کیا ہے۔ تو میں نے بھی آہستہ آہستہ ہر چیز کو سیکھا۔ پہلے تو میں ویڈیوز اپلوڈ کرتی تھی، مجھے تھمبنیل کا کچھ آئیڈیا نہیں تھا، یہ نہیں پتہ تھا کہ یوٹیوب کیسے ویریفائی کیا جاتا ہے، کس طرح سے اس کی جو آگے کی پالیسیز ہمیں ملتی ہے، جیسے ہم کارڈس لگا رہے ہوتے ہیں یا شارٹس لگا رہے ہوتے ہیں، اس پہ تھمبنیل لگتا ہے، تو وہ ساری چیزیں ہیش ٹیگ کی ورڈز کہاں لگتے ہیں، کون سا چیز آپ کو کس طرح سے یوز کرنی ہے، کس طرح سے آپ کو ویڈیوز بنانی ہے، وہ سارا آپ کو سیکھنا پڑتا ہے۔ آپ پیڈ کورس بھی کر سکتے ہیں اور ان پیڈ بھی کر سکتے ہیں۔ ان پیڈ یہ ہوگا کہ آپ لوگ دوسروں کی ویڈیوز دیکھیں جو ٹیک سے ریلیٹڈ ہوتی ہے، وہ ساری ویڈیوز آپ دیکھا کریں، اس میں آپ کو بہت موٹیویشن ملتی ہے، آپ کو ایک ایک چیز سکھائی جاتی ہے، وہاں پہ آپ جا کے سیکھیں پورا پروسیس۔ اس کے بعد آپ یوٹیوب پہ آئے، اور یوٹیوب کی ایک ہی پالیسی ہے، اپنی محنت اپنا کانٹینٹ، کبھی بھی اے آئی یا کسی کا بھی کانٹیکٹ اٹھا کر کبھی بھی نہیں لگانا، وہ آپ کو کبھی بھی ارننگ نہیں دے سکتا۔ اگر آپ کا مونیٹائز ہو بھی جاتا ہے، آپ کو ارننگ مل بھی جاتی ہے، لیکن وہ خطرے میں ہی رہتا ہے۔ جب تک آپ کا اپنا کانٹینٹ اپنی چیز نہیں ہوگی تب تک آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ دوسروں کی محنت میں ہی کامیابی ملتی ہے۔ آپ جتنی محنت کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو لازمی کامیاب کریں گے۔ آپ اللہ پہ توکل کریں اور اپنا کام جاری رکھیں۔ کسی کو بھی یہ نہ کہیں کہ آپ کے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ پہلی مین پوائنٹ یہی ہوتی ہے کہ ہم یہاں سے ہی غلطیاں شروع کر دیتے ہیں کہ ہر بندے کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا چینل سبسکرائب کرو، لائک کرو۔ ہاں، آپ اپنی ویڈیوز میں کہہ سکتے ہیں، اپنی ویڈیوز میں لکھ سکتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، آپ کو ایسی ویڈیوز ملیں گی، لیکن اپنے آس پاس جاننے والے ریلیٹیوز کوئی بھی بندہ ہو، اگر آپ کو کوئی بندہ یہ بھی کہہ دے نا کہ آپ کی میں ویڈیوز رینڈملی چلاؤں گا یا اس طرح کی کچھ کروں گا، تو اس سے بھی آپ کو ہیلپ لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب آپ اپنے کام پہ کانفیڈنس رکھیں گے، اپنے کام پہ محنت کریں گے، فوکس رکھیں گے، تب آپ کو کسی بندے کی کسی کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ کا چینل وائرل ہوگا کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کو چاہے گا، اللہ تعالیٰ تو آپ کا ضرور وائرل ہوگا۔ اگر اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا آپ کی کامیابی، اس ٹائم آپ کا وقت نہیں ہے، تو وہ کبھی بھی نہیں ہو سکتی، کوئی بھی چیز نہیں ہو سکتی۔ تو کبھی بھی کسی سے ہیلپ نہ مانگے اللہ کے سوا۔ اور میرا یہی عقیدہ ہے، یہی توکل ہے کہ انسان کوئی بھی اتنا فارغ نہیں ہوتا۔ اگر میں اپنی بات کروں تو میں بھی اتنی فارغ نہیں ہوں کہ کسی کا چینل اوپن کروں اور چلاؤں۔ تو یہی بات آپ جب اپنے دوسروں کے لیے نہیں کر سکتے تو اپنے لیے بھی نہ سوچا کریں کہ اگلا بندہ آپ کے لیے کچھ کرے گا۔ تو مین پوائنٹ یہی ہوتی ہے کہ کسی کو بھی اپنے چینل کے بارے میں نہ بتائیں، جسٹ آپ محنت کریں، آپ کا چینل وائرل ہوگا۔ 1-2 بندوں کے یوز کرنے سے یا سبسکرائب کرنے سے آپ کا چینل کبھی بھی وائرل نہیں ہوگا، نہ ہی آپ کا کوئی بینیفٹ ہوگا۔ تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اللہ پہ چھوڑ دیں اور اپنی محنت جاری رکھیں، اپنے کانٹینٹ کو بہتر بنائیں، کوالٹی اچھی رکھیں، ویڈیوز اچھی رکھیں، وائس اوور اچھا کرے اور اپنے آپ پہ یقین رکھے۔ جب تک آپ خود پہ ٹرسٹ نہیں کریں گے تب تک آپ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو اسی لیے میں آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ کروں گی کہ کسی پہ بھی ٹرسٹ نہ کریں۔ اگر آپ چینل پہ کام کرنا چاہتے ہیں تو پہلے آپ سوچیں آپ کو کرنا کیا ہے، یوٹیوب پہ بیسکلی کرنا کیا ہے۔ اگر آپ کو پتہ چل جاتا ہے آپ کو کوئی اسکل آتی ہے، آپ کو اسٹیچنگ آتی ہے، آپ کو کوکنگ آتی ہے، آپ کو جو بھی آپ کو ہنر آتا ہے وہ آپ اس یوٹیوب پہ کر سکتے ہیں گھر بیٹھے۔ تو وہ چیزیں کرتے رہیں۔ آپ کو مطلب ایک ہی چینل پہ الگ الگ کانٹینٹ بھی آپ لوگوں نے کریٹ نہیں کرنے، آپ نے ایک ہی کیٹیگری رکھنی ہے، ایک ہی طرح کے کانٹینٹس رکھنے ہیں۔ جیسے میں ریمیڈیز کا بناتی ہوں تو ریمیڈیز، کوکنگ اور اس طرح کی ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کوئی
اور چینل بنانا چاہتے ہیں تو کیٹیگری ایک رکھیں، جب تک آپ کا مونیٹائز نہیں ہوتا تب تک ایک ہی کیٹیگری میں رہیں۔ کسی کو بھی کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کو مونیٹائزیشن، آپ کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، آپ کی ویڈیوز کو شیئر کریں، بار بار اپنی ویڈیوز کو بھی نہ دیکھیں، جسٹ آپ لوگوں نے اپنا بیسٹ دینا ہے، اپنے کی ورڈز، اپنے ہیش ٹیگس لگا دینے ہیں، ویڈیو کو اپلوڈ کر دینا ہے، اس کے بعد آپ لوگوں نے چھوڑ دینا ہے، بھول جانا ہے کہ آپ نے کوئی ویڈیو بھی لگائی۔ تو اس طرح سے آپ کریں گے تو آپ کو لازمی ایک دن آپ کا آئے گا اور آپ کا چینل مونیٹائز ہو جائے گا۔